صاحب تو فرماؤں ایک مرتبہ بارش گری تھی ٹیچر تھا بداؤس بازر کن اور آئی بچی آکھ نو ورش سوس تیز پکن میں دمس ہیا گبرا وار وار پک اگر پیر فسل گیا جسم کا نقصان ہوگا نو ورش بچی پھر واپس دپن حضرت میں فسل گئی میرا نقصان آپ سمجھ کے چلیے آپ فسل گئے امت ڈوب گئی بشو دپن یہ نو ورش بچی جتنا حسن بسنا سنا سبق بلکہ روئی زمین کے قیامت تک جتنے علماء آئیں گے ارے کلو سبق ہے علماء میرے درس جگر گوشا یل سے عالم بنوک چت آمس گس فرق روزن چون وقار مقام تو چک وارش نبی وہ من آپ کہتے جو رہے بدلی جو حافظ صاحب عالم چونکے دلس مجھ تو تھاؤں میں زچور وانا زچور تھا پھلا لیتی پاتل میں عمری بور پہنگا سر پاپن تم ساتھ بھی جوڑا کہتا ہے کبھی کبار میں ہستا بھی ہوں روتا بھی ہوں ان پر بڑی مولوی شکوشن نمبر ان پر پانوے دھاکی دیو بنا جگر گوش ہے یتائن امت اسمنز علمہان علمی اختلاف ہے سٹائز سچ رحمت ہیا سچ ینساد علمی اختلاف رائیت لک لک کڑا سچ رحمت کیا چھے امام مالک سوچنا وہی فرصد اختلاف اوسا علمی اختلاف اکرام بچھو عدب بچھو پانوے امام مالک صاحب اس مجد مجلس میں درس دیو تجو ستون حچو شاگر بنو نے گبرو یہ ساتھ مسائل کر بیان اوپا حنیفہ سنس تو ٹھکاست امام مالک سنس ٹھکاست چو فروی مسئلہ میں اختلاف شاگر بنو باسا امام مالک کر شاید تمیشیت زیتی اختلاف امام مالک صاحب فرمو گبرو یہ جو لکڑی کا ستون ہے نا اگر نعمان بن ثابت امام ابو حنیفہ آئے اور بتا دے یہ لکڑی کا ستون نہیں یہ سونے کا ستون ہے میں سر جھکا کے تسلیم کروں گا تو میں تمہیں حضرت وجہ فرمانک ابو حنیفہ کے پاس ایسا علم تھا وہ اس لکڑی کے ستون کو دلائل کے انداز لگا کے سونے کا ثابت کر دے گا امام شافعی فرمان فقہ میں ہم سب کا باپ ابو حنیفہ ہے امام بخاری امام مسلم علمی اختلاف تھا مگر بلائی لگے لکھ لکھ مکہ رہا یہ نمبر یہ چھو محبت یہ تمہیں سپان کھزو رسول اکرم میں نہیں چرتا ہوں زیادہ نمبر کو آپ تبلیغ سنو تمہیں اکثر کرسی میں بہی درس میں فون کر کے بتاتا ہوں کرسی رہا چھوٹا ہوں میں نہیں چاہتا ہوں نمبر جس پر اللہ کے نبی چڑے ہو میں وہاں چڑوں یہ چھو محبت درس اس عالمہ آج عالم کا بھی لکھ لکھ مجھ اس تمہن ورن یہاں ہر دھاری والا عالم ہے ہر توپی والا عالم ہے اور امت سے اقتباق کرت قاتم امت سن جوان چاہتی اشت بنن ہم جب انہیں لکھ کرن مسکر لکھرن نمبر چا مسکر لکھوتا چکر اکوڑے رچ چکر اکوڑے لکھ استغفر اللہ برحال بس بکر ایتھی پت بنائیں ترے رہتا میں تکیل پر بتا ایتھی ہوں گی شادی اکبر تک یہ من سمجھنا سے اتنا کافی ہے ابو حریرہ صحابی رسول یہ فرماؤں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماؤں اللہ تعالیٰ ان آفتاب اس نے زیر پت کو توائے لکھ محدثینہ لکھ وجہ آفتاب اس نے زیر کیا کھتا دبن اصل میں چھو دنیا اس میں آخ پارتی تیس آفتاب کر تین کہ آج تو چکن آفتاب اس آفتاب کچھ آج تو دنیا اس میں وہ چاند کی پوجا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ یہ آفتاب اس تو زوری تمہیں بکر والے جہنم اس پر بھی رب ندا لکن دے اے لوگو یہ ہے آفتاب آپ کا خدا جہنم میں گیا یہ ہے چاند آپ کا خدا جہنم میں آپ پیچھے پیچھے جاؤ یہ چکا آخ وجہ کہ یہ فرماون آگ زالا تین معبود بے زال ہو اسی کافر مطلق دیو وجہ سلکن وحید سینا آفتاب اس تو زوری کے زل اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیو وجہ دبن آفتاب اس تو زوری میں چھو پیپش
ییلہ جہنمس مز تراون جہنمس تپس برکہ کوتہ تپس سائنس والے پرچھو آفتابس مز آج تہ زہ گیس ہیلیم ہائیڈروجن ییلہ تم ملاپ چ کرن 30 سیکنڈ تہ آفتابس مز دماغ گژھن پتہ ایکس دماغ چ پائی کوتہ طاقت اس آفتابس مز آج دماغ گژھن جدید سائنس ریسرچ چھ 5 کروڑ ایٹم نمن برابر چ ایکس دماغ اس آفتاب جو آفتاب میں 30 کروڑ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کہ اسمائل آفتاب اس تزین جہنم اس مز تاکہ جہنم بار کے انیاس حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ فرماؤں صحاب رسول فرماؤں اس اگر اللہ تعالیٰ آفتاب اس تزین بوت پھر زمین اس کن چاپنے کے پر آفتاب اس تزین کو کن بوت اشے کن اچھن بوت اس کن فرموک اگر رب آفتاب اس تزین بوت پھر کن ساری کائنات جل جائے گی آب آفتاب اس زین کی روبن بوت تھمت ہر کن عرش اس کن پشت چو اس کن تمہن چون بوت اس کن برحال شرکس چن موشی کے مشرب چنا پاک مشرب چن متقین اس دیم تفسیر متقین اس دیم تفسیر چو علماء کرام دیکھنے پلی تفسیر بھی کشیر فرموک متقین چاہتن قرآن اس میں مراد تیو یما حرام چھن ترویت فرائزن کرک پابندی کیا چھنک ترویت حرام چھنک ترویت پاکت کرک پابندی حلال فرزن یہ چیز نکتا حرام فرز گردنا حرام اس پتھن حرام کیا نمبر آخ مال حرام اگر مال کھوت حرام تین حدیث چکنا ابو داؤد وغیرہ ترمذی لعن رسول اللہ لعنت کر رسول اکرم کاس پٹ آکل الربا سود کھنوال اسلامت وموکلہ ین کا سود حساب نمیر کیا بنی امت پچا زیان یہ تھی ین سودی کاربار صرف لوک تنست کرک لانت و شاہی دل ہی سودی کاربار اس میں جس گوہ روت آگ درہ کیسی سی کرنی بیدو بس گارن پر گوز بو حالا زیان چو یہ تھی آکھ نہ پر دیون بیس سود اس پر پاس ہوتر گارن پر دمی جائے دیس یہ کرن سپیرش کیا یورا ورن یارن دوست دندے ہتا یہ کیا زندگی مزدور اللہ با جانا رہتے لے جوارا سود اس پر یہ تا سپیرش ایسی کرنی کارت تیس ہم پر روزی محشر اس مز کرتا سپیرش گر دس کارز دس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما سود کھانے والا لعنت اس پر کھلانے والا لعنت اس پر جس نے سودی کاروبار لکھا حساب رکھا لعنت اس پر جو سودی کاروبار اور لین دین میں گواہ رہے گارنٹر لعنت وکالہم سلا یہ سب کے سب جرم میں مبتلا ہے برابر کے شریک ہے 20 حدیث پاک اس میں سرمگ روایت چکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو سود ستت گنا حرام اس لکھوڑ حق کیوں فرموک اچھا سپن گنا پچھا بھائی سال لکھوڑ لکھوڑ گنا کیا چھا پنی معاشی بدکری کر حق کرسی ہم کیوں اچھا پوری کیا اللہ تعالیٰ چی تنکھا دیتوت شہری ملازم تب کچھ ہوئی کیا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں شیط ساس نمت ساس چی تنکھا پکر چکے ضرور اچھی ترے ہاتھ اور اپنے سے پنن پان بے ایمان بنا اینی چھوز بو خواتین مخاطب گچن پر ان خاندار میں کریوں زیادہ مجبور کیا یعنی مازت تھاپ دن اور یہ ریڈ وائلن تحقیق اچھو کرنی چھتا نکھو کے چھو رشوت ہوگا تمیس تو کا عادت تمیس تیل داسن ڈیوٹی ٹائم ہو یار لکتے سار چورا وجہ سے دوئے سے کرن فون وائف نا without information fighting every time ایتھے اوڑا انجی پائی نہیں اپنے
بیٚیہِ دۄہ أتھۍ اورٕ أنۍ زِ کیلہٕ درجن، کِرٛہِنۍ دَچھ أنۍ زِ، سفید دَچھ أنۍ زِ، یہِ کھیٚوا راتَس، آو کَتہِ یہِ؟ تحقیٖق چھُنا؟ بہٕ چھُس دَپان چلو یِم بِچارِ چھِ آسان کَم پَڑا لِکھا، یِمن چھُ بَروسہٕ، کیاہ چھُ یِمو چھُنا نِکھا یِمو مُت قبوٗل ہے، کیاہ چھُکھ ووٚنمُت؟ بہٕ چھُس دَپان سُہ کُس دٔریٖدٕ صِفت چھُ یُس معصوٗم بَچن چھُ، ہُتھ چھُ لٔڑۍ والٮ۪ن رِشوت رَٹان، گرِ چھُ معصوٗم بَچن کھیٚوان. افسوس، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ییٚمِس منٛز اکھ لُکمہٕ گوٚو حرامُک، کٔژ لُکمہٕ؟ ژَتجِہن دۄہن چھنہٕ عبادت قبوٗل کینٛہہ. أمی چھُ علماء کرامن لیوٚکھمُت یتھ گرس منٛز حرام ژاو وہ اہل اللہ پیدا نہیں ہوتے، حرام کھانا نسل در نسل بے ایمان بنا دیتی ہے. حیا کام کھیا حلحال تھپ لوٹی مکر کے کر ڈی والے بند، کر یہ بند یہ حرام کھیون. اللہ تعالیٰ چھ پتہ جلالس مزہ کن ہوت کرو چھو یادی یہ مقصد گھو یل نہ دت عشر نہ دت زکات نہ کر غریبن مدد یم پیار حرامس زنان تین کھسن نیٹس لٹ گئے ون کتی تم تھی ماجہ یمو شرو باپت بدکاری کر کرکھا تم تھی کور یمو خود کشی کر نفس باپت ثسن نیٹس ہم لٹ گئے حرام یم لچھ روپیہ زٕ لچھ ترٛےٚ لچھ استد فرلا جگر گوشا پھاک دِ پانس حق مہ چھ کٲنٛسہِ ہُنٛد. حلالٕچ وات رٹھ، کیٛاہ رٹھ؟ قرآن پاکس منٛز چھُ اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ صلوات و سلام نہ حظ تیٚلہِ ہیٚکہِ نہٕ حرام کھیٚتھ. انبیاء علیہ صلوات و سلامن آو قرآن پاکس منٛز حکم دیُن تُہۍ تہٕ کمٲیِو حلال. کیٛاہ کمٲیِو؟ یعنی یہِ اوس اَسہِ پیغام، یہِ نبیَن چھُ حُکُم تہٕ تۄہہِ اوس سَمن سوا یا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. اے انبیاء کی جماعت حلال کھیٚیِو، پاک کھیٚیِو، واعملوا صالحا بیٚیہِ کٔرِو عمل. کیٛاہ کٔرِو؟ اَتٮ۪ن اوٚن نہٕ پاک، یعنی پاک کھیٚیِو پَتہٕ کٔرِو عمل، حرکت کر برکت، ژٕ کر کوٗشِش حلحال کھیٚنٕچ، اَدٕ کٔرِو رۄب برکت. بیٚیہِ فرمووُکھ مُتقیٖن گٔے تِم یِم فرٲیضن ہِنٛز پابنٛدی. فرٲیضن منٛز کُس چھُ بوٚڑ فرض؟ نٮ۪ماز. مُتقیٖن تَمہِ مطلب گوٚو تِم یِم گۄڈٕ کَتھ کَرن پابنٛدی. فرضن منٛز چھُ نہ بوٚڑ نٮ۪ماز کیٛازِ بوٚڑ ہے مےٚ فرٲیضن منٛز؟ اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ یِم تہِ احکامات لٲزِم گٔے فرٲیض وغیرہ تِم تمام احکامات گٔے فرشس پٮ۪ٹھ لٲزِم، نٮ۪ماز گٔے عرشِ مجیٖدس پٮ۪ٹھ لٲزِم. اگر بہٕ تۄہہِ الفاظن منٛز وَنہٕ، نٮ۪ماز چھِ دیٖنُک کلہٕ. ہے جِگر گوشا، نٮ۪ماز چھِ دیٖنُک، جس کی نٮ۪ماز نہیں اس کا دین نہیں. یہ نماز ژوٚٹ تٔمۍ ژوٚٹ دیٖنس کلہٕ. کِتاب الخبایا ابن عباس روایت کران، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جہنمس منٛز چھِ اکھ وادی تتھ چھُ ناو وادی وایل. اگر دُنیہٕکۍ پہاڑ کرو جمع پتہٕ پیٚوو تتھ وادی منٛز سارے پہاڑ پِگل جایِں گے، تتھ منٛز یِم ترٛاونہٕ بنے میٖز. حیات اللہ اولیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ییٚمہِ ساتہٕ انسان نماز چھُ ترٛاوان جہنم کے دروازے پر اس بے نمازی کا نام لکھا جاتا ہے. جنتی گژھن جنتس، جہنمی کوٚت گژھن؟ آہ، پتہٕ دِن کرٛیکھ جنتی جہنمی. کیٛاہ کرٛیکھ؟ دپنکھ او جہنمی، تِم دپن کیٛاہ حظ کیٛاہ حظ؟ یِم دِنکھ کیٛاہ کرٛیکھ سورہ مُدثرس منٛز؟ تُہۍ کٔمۍ چیٖزن نیٖوٕ جہنمس؟ جہنمی دِن کرٛیکھ واپس.
قالوا لم نكن من المصلين اسنا اس نماز فرم کی اس اس بریمیز ہے جگر گوشا مین جوانا نماز ما ترا بلگے بلائی وچ کشیر تساری پریشان چھا ونیت تہی میں رزق باپت کتا کشیر ہن جوان پریشان روزگارش پریشانی چھا دمائے رو رہتے آسمان تو چھو ناراض زمین تو چھو ناراض بارش تو چھن چلائی کلان اس میں چھا مپیر آپ سے پت آپ سے مپیر در بدر بل بولے کیا کر ارا کالچن پر جائی نماز کیا پرا کنیکشن جوار پروردگار اس سویچ جوان کے اس پر نوکری بابت حق رہا تھی بشی دبن بلائی لگئی اگر پانچ نماز دوس پر لکھ تم گئی پانچ دعا کیا رکھنا پانچ میں دعا دون دون کس دعا ہوئے ترین دون شین دون ترو پوچھن دون پانچا بہن دون تیہ ہے ہم جاد کاؤں من بہن دون کس دعا ہے ہاتھی نا بہن دون یہ ہاتھ ژمن مے بلائے لگے اگر کس زائل مست ترے لٹ کس چیز منگیا کس ترے لٹ چور لٹ تمس تے گس پت شرم کھلی ات واپس کرنس گسا بشی دبن لتا ملاز مت ضرورت چھے تلا ایک اس رات اس من دعا دون دھر گئی دعا دعا تین دھر گئی پندا شن دھر گئی تو تو ہا مس کھسنا اگ دعا تے ہو مت ونی میں مطلب آخ دعا کرنا روب دہن دہن گئی پانچ دعا وہن دہن اگر کہ جوان نماز پڑھ تو ون میں تم گئے ہاتھ دعا آخ تو بوجھ میں روب اس نادر کتا جوا تھا دان امس نے پریشانی وتن اس کھول موبائل کھولنا کنا یہ کھول لوکل سٹیٹس آئی ایم سو سیڈ نہ تو بوجھو لکھنا یہ کتا ہاتھ اس ترے ہاتھ دعا چھسنا تم لوگ اس ریپلائی کر اور کیا دلیل اور جگر کیا دلیل اور بوائی کیا دلیل کتا ہاتھ کا میسج کتا ہاتھ وان دیکھو من جواب دینے ہمیں دبن او تھوڑا گھن ہے یار تھوڑا گھن ہے لکھن ترین ہاتھ یل تائیو مجھے نے لکھنے دوڑ گھوٹا سے کتا بشی دبن دوڑ گھوٹ دوئی چا لکن وانن وانن لے کیا گھن دون منٹن پر جا جائے ماں سیزا رو بدلا ہی تقدیر بدلا چکیز میں کوئی دوک چکیز چکیز افسوس کہ تو نادے نہیں چھنا آئیڈا تھنی کیپا کیا آج یہ گئے مگر ہومن ہوز رہا ہے ہوم منسٹر ہوز چاہیے خاتم ہوز نا اکر یا کرنے پر کرس بہنہا نہیں ہے وہ انیش پھاٹنس جوان گمت عادت ان دبن اگر میں اس پانن گھام کوئیسی وانو میں اس گھام منسی گھام حالک چھیا بسی دبن غلط اس کیس اگر چا ایک اس وانی اکنا پانن گھام تو مشی بات یسی چاہ سن بہت چاہ لگی گوانا کسی تو چا وانی دا تیمس چلے گی بی بہت چکا لگی سویا چینیس چینیس آکھ آن دعا سو سنب رات اس چا وانی تیمس رات اس وزی ایک بیٹا وانی تیمس نکم کم گھام مشی بات ہوئی سویا صبح لیر نا چلے گی بی بچ وہ لوگ بی کوئی کوئی کہتی پتر بوئی ونیخ تیمس تھا پتر بوئی ونیخ تیمس تھا ماں ماس پہ یہ ونی شاعر نہیں تھا پر دل چونگا سا حال کر حتا مرن کوئی دم مرن پریشانی بس مکن بکن مسکراؤ مسکرات اچھا اصل کلندر وہ کہہ رہتے ہیں جو مسکرات سے گھنوں کو گھنے لگاتے ہیں مالن کوش گام پریشانی کال تن تو جھیل نماز مسلاش پر گس کھڑا پر تو پروپس نہیں لبا تو در نہ کھولے گا میں در نہ چھوڑوں گا ہاں تو در نہ کھولے گا میں در نہ چھوڑوں گا حکومت اپنی اپنی ربا گناہوں پہ میری ہدایت پہ تیری ربا بروز مصیبت مزی حیاء بیان حق رسولی کریم بلائیہ لگوش فرموک اللہ تعالیٰ چوب حجر بروک وسن گوانی کس آسمار اس پر ٹکے گو انہیں رب سے نور تجلیات چگسن مخاطب بندن کن پاچھے پائے روک کیا چالے دیو
جوانا بوز بلاوها لگئی روبچی دیوان نگاہ او میرے بندو چھاکا مغفرت منگن مولا وچو وچو منجو بکرس مغفرت ست بچو کھاکن مز اللہ تعالی دیوان نگاہ او میرے بندو چھاکا مصیبت زدہ انا ولی بکاسا مصیبت چھاکا جمارا بکر شفا مگر کوس وچ یہ دائی بج وقتن کارتن تو راو چیز ایج بجتن ہسپیٹل والن کرن فون ٹکٹ تھو رائٹت نمبر تھو رائٹت اتا بشی دبن بلائی لگے ایج دکتا ہو جھائی نماز مسلح ہسپیٹ میں تئی ٹکٹ کا انہا ہسپیٹل دینا پڑے گا بولن دوا استعمال چھن کرن بشی بنا یہ کچھ فکر روزی ٹکٹ کرنی چھ ایج دکتا جا فکر وضو کرنی تو جھائی نماز تھا ہونی چھ چیزا رب سنی تبیز ربا جمار شفا تو مریضا سہر میں اکلت بچ جا تو مریضا ہے سائن مدار مزی ہے سکون یہ ہوا یہ سی مصیبت تو پریشانی تو گمزت چھو مکوئی کس واللہ العظیم صرف نماز ترک یتان امت جوان بینوازی پکوزن آپ دیکھو در در کی ٹھوکرے کھائیں گے میں چھنا حسد بکس نہیں ہے نماز پر تو فاصلہ گسن سیری جائے نماز پر کت پر صاحب صبر یست کا مصیبت اور شیون تم کتے گسن کھڑا آپ جنگ اور چلن عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ یہ چھ جنگ کی قیادت کر زتر ساس کر اور ساس صحابہ یہ پر ترلا شروع نہیں کتیا صاحب صاحب اوئی حضرت نباسن بظاہر چباسن پھول چجاد اس کے کرو اکساس عمر بن عاصر فرمو کوئی بات نہیں ان کے پاس ہتھیار ہو سکتا ہے ظاہری اسباب اور افراد ان کے پاس ہے لیکن ہمارے پاس تو اللہ ہے نا آجا ہم ایسے دربار میں جائیں گے جہاں فیصلہ ہوگا نیا وضو بناؤ شام سب کر تازہ وضو عبداللہ بن عمر چنوا کر یا رب محمد اے محمد کے رب یہ کیسے بنی یا رب محمد نہ تھی کہ بنی یا رب یعنی کہ رب اچھے نسبت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اس کم سی بلان چھے جگر گوشا آز دا نماز استسقا پڑھن چھا یہ دعا ایسی نا مانگی اور اس تکرہا نا نسبت اس دے بس اے محمد کے رب پوچھو صاحب صاحب کے دعا مو یا رب محمد اے محمد کے رب انصر امت محمد امت محمد کی مدد فرما اس تکرانہ دعا ہی تھے کچھ مگر تو ہی نہیں ہے یہ جوان راتس ناچ گانا وچھت اس کو کون سا حق صبح رہتا ہے انصر امت محمد ان کی دکھ دیتو مطمئن محمد رسول اللہ ان کو دگا بارشہ ایسی بن نہیں ہوتی اللہ کا عذاب ایسے نہیں آتا وہ اللہ ناراض ہے اس کا منانا ہے آج تک اللہ تا سمز گسن سوئن بلکہ بشد ابن یہ تو بند اوسنا یہ بند نا زیبت کسن لفظ اگ بسن بر ابا شکر شکر بند آو پتہ سو جمن سر دیا نمان سر دیا تمہارا شکریہ بنت ہوا کے جسم کو ڈھانپ لیا کہ میں کلام سور بزن سر دیا تمہارا شکریہ بنت ہوا کے جسم کو ڈھانپ لیا آج کشتا دعا سازم چھا تائی تیس پتا عذاب چھو یہ چھو پتا عذاب چھو لڑکی تیس پتا عذاب چھو تم جو خوش شکن تائی پھر سا گیا نماز پھر سا گیا عذاب نہیں آئے گا تو پھر کیا ہوگا ربن دیسا ہے عذاب عزمائی شاہ تمہیں بوش جن کیا کریا چلائی کران سا گا وہ تاہت تو عذاب آ کوئیڈو کر پھرن دی لیا با حیاء اشوس ندام تس مزاز روزم باچوز دپن کنی گچن نواس نے کنی یہاں تو روب نارے
مستدر الحاكمس مجھے عائشہ صدیقہ فرماؤ پر جب اے زلزل کار چون عذاب کار چون جب دھرتی پہ شراب عام ہوگا جب دھرتی پہ بھیڑ بھاجا عام ہوگا جب دھرتی پہ بدکاری عام ہوگی جوان کت کت رس دینے میں گریب خاندار کت کت رس دینے میں وہ بدنا لکھت سن کی کلمہ سوچ یت گرس میں بنے ویسی سو گھر کے بھی ترقی کے سو گھر کی ویدار تاکہ بے سکونی تاکہ بیمار تاکہ لڑائی تاکہ جگڑ تاکہ مال تباہ تاکہ سکون تباہ تاکہ وقت برکت تباہ یت بنے ویسی جانی آپ تو سبن وقت گوڑت شکر کرن پنس خال کس دوائی کس تلا ہیر اس طرح چاچکن تلا جگر گوشا بابا چنا کاتن بات کھیلن چھا پچی سیری تراؤن آرڈر رسا چھوٹ چھنا پھیر مت بات ہے پھیر مت شون پت نیابر چنا ڈیشت بینس مچھا تو ایک ڈیشت بینس مچھا ڈائی پر تا آسن فیڈا نہیں پاچھے اس دن ہوئنن بفکن سوچا شوک سان کھیلن کھیلن چو شوک سان عمری قریب ہوئی بھی کیا قریب ہی یہ چھوٹی ترائی ہے نا بات تو اچھی بھی ہو عمری بھلا چور اگر یہ وفرائی شکرن این یہ نہ ونن وفادار کتا چت میں گئی تر تر چت جس چت جی ویری کھاور ایکسکیوز می احساس ایکسکیوز می ندامت اس نے منافق خسلا بس مز ایک ساتھ پر فجر نماز رسول اکرم زین چاہیے تھی فکوما پت فرموک اے صحابہ فجر پت فرموک فلان شخص کہتے کہ تک ناو ایک سو تمہوں کو عرض یا رسول اللہ سنا آز اونتی مجید پہر کن کو پتھے تک بیس نفس سن ناو کیا ہے تک فرموک اچھا فلان کہتے چھو حتاز صاحب سے بہت نظر اوری اور ناس سنے اونتی پت فرموک پہر کن اچھا فلان کہتے چھو تیلی سن ناو صاحب سے بہت نظر اوری اور ناس ستنے اونتی پت فرمو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک اچھا تیم ترشنا آنتی ناس فرموک اب منافق اس پہ چھو زنیماز گوبن منافق اس پہ چھو فجر عشاء کیا فجر وان وان تو تہینا فجر اس تو عشاء اس کیتا آسر مجد رمز اس کا فیصلہ آپ کرو جمعہ دہا آسن سہری کیا ہم صرف جمعہ کے دن اللہ کا رزق کھاتے ہیں عید کے دن اتنے لوگ نمودار کیوں ہوتے ہیں کیا ہم صرف عید کے دن اللہ کا رزق کھاتے ہیں یتائم جوان نمازن کرن تھا کامیابی مقدر نہیں ہے ناکامی کا مقدر ہے گرنچ نماز کیا حرام نیز بچو متقیم حرام اس بیاخ تشری پہنچے پائی کیا یہ بجو جانسان حرام اس بجو بیاخ تشری حرام گو بدکاری کرن تھاپ حلال چھنی ترویت پر ان گرواجن کیا نکاس کرن انکار اے گبرہ سب کر بلائی لگے نکھاری سن دور حرام اس کرن تھا بدکاری بوز جگر گوشا صحیح بخاری اس لوچ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میں اس خواب بنی اس شخص دائیو یعنی فرشت زیس پت ہوئیم عذاب آک تیہورا کوس شکل اس پہت کیرس تنور ہی اس کا کانڈرس آسن تعلق کھلو پہت تنگ اتمہ چون مرد زیمی بزن بدبو ننگئی چیخو پکار پر مکتن چو واریان وینین خسن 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 واتر گلستن یہ مرد تو زینی امتنس دازن ایس وہ نیرہن میں نیبر نار دیون تل دام سوالو من بھی واپس کوت چیکستن یہ خسن بھی یہ من لگن شدی یہ نیرہن نیبر نار دیون تل بھی دام
شنوان من بیت سکستر یم کم حاس فرمو کیم چه تیم مرد زنی یم خاندر کرتا ود کری مزمک تلا نکاح کرت مانے چوازا یا گو مرد اس آس پنی گروازی ترائف کرن وپر زنی شدت کری خاندانی ترا پنی مرد وپر مردوں سے بدکاری یہی جہنم کے ایندھن بنیں گی اللہ تعالیٰ دین نجات آج تو طلاق نہیں حاصل کر گا سمجھا دل وجہ بہت ذکر کر کریں بدکاری یہ من آج کمی طلاق مگر ان پڑی سبب آس نہیں من پائی آج کمی طلاق یہ من آج میاں بیوی کے تعلقات قیم خاندارن چھ کنسا ونو سبھی طلاق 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 تب بود مسجد المولی سے کچھ پیچھ نہیں اورن پاردے دمتا مولی مدد نمتا تھے چھے زبان فیصلن جبنون دی وہن ورن یفے کٹ طلاق دیت یہ کیسا ہی ملاب کو ساہ بد کری یہ اس کا شور جائے والا تو زنا اور یہی دجن جہنمس یمن طلاق اوس پیوٹ سو طلاق یم سے گھر واجن چھو نکاح مز تین پتیشن تعلقات مز برقرار اینی چھو تو مرد حضرات مانن شرارتی بھی جیسے زبان تھوڑ کنٹرول کیسے تھوڑ گھر واجن کے تیزر چاس تک نیار ویسے سمجھے سیون باقی گھر واجن یہ کیسے بھائی تیز سروس شاہی مز جیس اینی سے اچھا روبر تمز طلاق کی اتھارتی یم آسان دور میں لاش دکمت یہ تو مردن ہے مگر میں گیس نے مارد تو یہی بانو سکتے اس میں پہر تو پر زنا نہیں پڑی چا طلاق تو شروع کرو چا تھا پانس پر کنٹرول چروز مارد زن کر تیزر چکر نرمی یہ شنو چنکو نرم حرام شکاک تشیئی کرو خود دلدل باک تب کیس خود دلدل متقیم چو تقویٰ پچھے زیمیتی یہ داکھ تفسیر چھے داکھ تفسیر چھے حدل لگ متقین تقویٰ کم گئی عمر فاروق رضی اللہ عنہ تم کو یہی سوال حضرت عبید بن کعب رضی اللہ عنہ صاحب تم سے کرو سوال حالانکہ حضرت عبید بن کعب درجسمس کاس لوکت عمر فاروق رضی اللہ عنہ عمر فاروق کو پرسوس عبید تلا جگہ میوان یہ تقویٰ گو کیا یہ متقین گئے کیوں بجو عبید بن کعب چس فرمان حضرت عبید بن کعب تو کو کھوش بل زیت رو سوال عبید بن کعب فرمان حضرت تقویٰ گو تیر اگر کون شخصس سادر دنو کیا دنو تدپو سن گنی کین چو تاکن مگر گنی مزاش ایک سی نفرس کس تاکنش بات دکشن تو تھوڑا کوئی خوول تو تھوڑا کوئی این اس نفر دبا یہ چادری بچائے اگر کنڈن کو لگی چاہدی موائی بچت سازا اگر چادر این بچائے کنڈن چاہدی موائی انام یہ کس کس حاس پہ عمر فاروق کو پھرمو زپک بڑ ندام سان خوش حواس سان قدم با نظر یہ بچائے چادر فرمان اس حضرت یہ ہے کو تقویٰ اللہ تعالیٰ چاہے چادر کرمت آتا زندگی ربن تو بھی زندگی یوں بچائے کنڈل نیش کمال نیش بدنو جنہ اگر کنڈ لائد بہس بدنو جہنم کنڈ کیا دے دنیوازی کیا ہو شراب کیا ہو بدکاری کیا ہو ہاں اگر سنو کنڈل نیش بچک مچ شراب تیسے پاچھ سا کسے نام دی پروردگار اللہ اکبر شرابن تہورا خوز کوثر خیا جگر گوش ہے ہڑا اگر شراب نیز دور روزک خوز کوثر اس پتہ اسپان تریش چاہنا ہو رسولی کے لیے بیماش پرد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسے بغیر پرد کی سو امام تم زلف سو شباب سو جلال سو جمال پتہ اسے خوز کوثر اس پر جلوہ فروز امیتی یم نا تیونی یا نبی صاحب ایک جوان اس یورپنلائی تریش ہو جی کاؤسر اس پر
جوان تلنائي اور آتھ کیا تلنائي نبی سن نظر آئے جوان ہے جوان سن نظر آئے اس نبی اس مسکرات آئے زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے آہ زلف لہرا کے وہ جب آئیں گے قیامت سے پہلے ایک قیامت ہوگی اللہ تو اچھو یحسن سے تریش چموچ شراب کو چھٹی کرنی پڑے گی پور چھنا اگر من جوان میں بنا جاتا ہی پات مکمل بوتلا بوتلا صحیح مسلم اسمہ کی روایت جابر بن عبداللہ کی روایت کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جہنم میں اللہ پاک ضرور بھی ضرور انہیں اللہ نے خود سے وعدہ کر کے رکھا ہے شرابیوں کو ضرور بھی ضرور پلائے گا طینت الخبال صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طینت الخبال کے حض کو فرموک عصارت اہل النار جہنم میں اس پاک گرازت نیر سوئی تطرائی کیا انہیں شرابیوں پر ہوگی تاکس تکیسیش اگر کیا کترتا ہے دنیا سکن پاسی کا سنتا با مصطفی احمد کی روایت ہے لنی طویل حدیث ہے ایک جملہ عرض کرنے لگا ہوں فرموک صاحبہ ضرور بھی سریر چاہنا اس شراب ان اللہ تعالیٰ نہر گوتا تک آز گو فرموک یہ وہ کھاتی رو دنیا سے اس بدکاری کر بد کو لکھنی توب کے اللہ تعالیٰ کریم جہنم اس میں شرمگاہ کی نا پر کے نہر چاہنو شراب ان اس شاہی نا پر کی چاہنا ہوں تقریت شراب سے ڈرے گا وہ یعنی اس تصورت میں زمان شرک وہ بھولے ہی تفصیل سن پر جو گھنے تو طالبین سوشلسمت حضرت پیر شیخ عبدالقادر جیلانی نور اللہ مرقدہ ماشاءاللہ کیا شان ہے شیخ صاحب روز محشر یہ لگے کیا لگے اللہ تعالیٰ دین نجات شرائد میں چھائٹ بنی وزر روز محشر اینی کر فرد آج یہ منہ دبن پلسرہ دن دبن اس طرح یہ کہا تب چکر تر اچھے اچھے تو یہ دنیا سے مجھے آسن سے اوش باندھ کر اچھے آسن روز محشر اس مجھے آسن لکھ اللہ تعالیٰ دی آلو جنت کو لائے جائے جس کو پانچ ہاتھ وری سفر دور تھا ہم جنتس کوتا توت فیل کستوری مشک اندر مدھوش گسن لکھ یعنی مومن اچھل اچھل کے اٹھیں گے ہم جلدی داخل کہاں ہوتے پتھر میں کہا اللہ تعالیٰ ہٹاؤ بس از آگ جل کا جنت پتہ پھر جہنم لایا جائے کیا پانچ ہاتھ وری مسافت سفر پہ پھیل کا جہنم اس آسن بھائی لاکھ میں ترائے کنی فرشت کوئی کیا اور تمہا کنیا مزاج پھی فرشت اس پوائکن فرشتین سپورٹ آسن جہنم چاہا کنی رہتا سپ ساس فرشت ایک اسے کس فرشتہ سکیتا آسن اینن ہاک لکر جہنم اس جہنم بھی کیا کرتے گدھے کی آواز بڑا اس چلن جا پہل بڑا اس چلن جا پہل بس کم چسی جیسا لائن ان فرشت اگر تنسان جہنم یاد کر جو دنیا کی طالبی جس میں دیکھیں شیخ صاحب الحکمت کافر مومن مسلمان فوش گناہ گار سارمی نگلہ ایک سترہ ایتی تاسس سے اگر یا لگت مگر فرشتہ مطرہ نہیں سیاد لیکن اس باسی امچن میں یلترہ ہوں پتہ پہ سلوکا آواز دی جہنم اللہ تعالیٰ فرمائے اس بول پتہ اس بکرہ سجدہ کیا کرہا کس کر سجدہ پتر جہنم سجدہ پت کر شکر گزوری پتہ اس الحمدللہ ربا چون شکر ربا تے پوچھنا اتنا کام آخ ایمن گناہگارن تے کافرن سزا خاطر نا ربا سوچ حق کر ادا کیا کر ادا بس چلا کو کی نعمت تراوی سوچ بھی کیا کر اللہ تعالی دی نجات یا جہنم سجدہ مس کل تو تھوڑ والله عالم کت کٹ اس کل پڑی کرک بنیچ آوازی جہنم دی انبیاء صدیقین شہداء صالحین اور اللہ کتب ابدا اور ساری وچن دزانو
ایسا خوف ہوگا ایسی دہشت ہوگی پکار پکار کر کہے گا ابا جلدی ان کو مجھ میں ڈالو میں دکھاؤں گی نا اللہ کی بغاوت کسے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرمائش چلو ٹھیک پر سب پرائیو کے نسبت لکھ قرار پر دیو کوشن کہ انحساب صحیح بخاری میں ہے میں حدیث کا ایک ٹکڑا بیان کرنے لگا ہوں اللہ تعالیٰ کر آلو ندا آدم علیہ السلام سی آدم اے آدم لبیک یا اللہ اکناس فرمائش آدم پنی اولاد میں اس طرف جنتی الگ جہنمی الگ ربا کے انحساب اللہ تعالیٰ فرمائش ایک ساس مز پراؤنا جنت کے صفحس مز ناوشک نم نمک پر جہنم کے صفحس مز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جب اعلان ہوگا بچے بوڑے ہو جائیں گے جو خواتین حاملہ ہوں گی حمل کو گرا بیٹھیں گی اور مجری میں سے دیوان بھی چھا جائے گی لمبی حدیث ہے بکر آپ جمعہ بیان یہ جہنم اس کروڑ پر لکھ ویسے میں تو چاہتا جہنم کے قریب دی حل میں مزید اور چاہیے بھی کچھ نہیں ہوا کروڑ پر لکھ کن پراؤن جہنم دیکھ رہے حل میں مزید اور چاہیے اللہ تعالیٰ دین میں چاہیے حل میں مزید یہ لکھ رکھ دینے زیادہ جہنم حدیث پاک اس ملچہ اللہ تعالیٰ خیپت قدم تخت کیا چاہیے جہنم دیکھ اس بس بس خودس خودس اما قدم کے شکل مراد نبری چو متشابہات ایمان آنے کیا کیفیت وغیرہ کیوں کیا یہ جہنم بعض محدثین فرماون قدم چاہ جماعت یہ اللہ تعالیٰ ساری خود لاشتن کو پرائی جہنم اس لس بعض محدثین فرمان قدم چاہ مخلوق یہ اللہ تعالیٰ لاشتن پرائی ساری خود جہنم اس لس رب دن نجات یہ جہنم اک چوک کہ کس ایک سکون جس میں جیسے ایک سر جہنم ایک جامعہ تیس پھر اس طرح بھی جہنم اس میں آلو دیکھ او جہنم یو تو وہ جہنم بیچو گچھن جمع پتیشن امیر گریب مغرور جہنمی یہ گریب جہنمی ونین امیر جہنمی ونین خطا تو اس میں سان سردار اس میں تو ہی پاک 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 دنیا اس میں تو آج پرانا ہی تو یاو تم بڑھ اس میں یاو پرانا اس کے دیسا پانی کہنے والے لکھ لکھ کیا یہ گریب دب لکھ اب گیستا ہوتا با ہم بڑھ تو ہی دیسو تبا گریب دب لکھ تاہی پر لانت ہم بڑھ تو ہی لانت آپ پر میر شیطان یہ من پینا ناظر لبنے سے اے ابن یسا حتا سی دوخ کی دکست اسمان دنیا اس میں سوری چون تلا آسانا یالا بڑھ تو یہ سونا بوز مٹی شیطان بوز دوی یا ونا زا پوز کھرکنا بوتی تے بدك تو اسنا قران پر متدست لیکن ان الشیطان لكم عدو مگر یہ مو اس قران بوز متے یہ مدل دبل اس منو قران بوز ولن خاندر کر پڑے نماز بس خاندر کر کانو باخ نماز نماز بس میٹا شروع چانس اگ دن دو بس حتا نماز ایم بی بی ایس چ لاسٹ ویری نماز ای میڈنگ چ تھوڑا ایگزام اگ بس حتا جگر گوشا قرآن پاک فرماؤ لمن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى قال رب لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك تتلى آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى اللہ تعالیٰ فرمان بعض لوگ قیامت میں آئیں گے وہ نابینا ہوں گے ان کی آنکھوں سے روشنی کو چھین لیا جائے گا تم دل کیا قال رب لم حشرتني اعمى رب اشکیز دلت اینگے کسمز اشکیز دلت نابینا اشکیز دلت داشرس وقد کنت بصیرا جبکہ ہم دنیا میں دیکھنے والے تھے اللہ تعالیٰ سن ایران جس کو علا کذالک تب قیاتنا فنسیتہا وکذالک اللہ متنسا تو یوس دنیا اسمز لون قرآنی من بوزنا آپ مو موڈ لیتے تھے تو یوس نبی سیز دعوتی من دن آپ مو موڈ لیتے تھے تو یوس نماز کی دعوت دی جاتی تھی آپ مو موڈ لیتے تھے آج میں اللہ بھی آپ سے موڈ لیتا ہوں بتزان ہو نا یعنی رب وین کرس روز مخشر اسمز بزان تھے نا پھر کون سا در رہ گیا منی شب دربار میں کھوزی کون سا رسٹ باز لکنی پرد کون تمہیں فرمائیں نبی صاحب سخکا دفع گے چو
دفع گچھو نوری تے آج سوئی پریشان جمعہ پر پر نماز بہت شکھو پر تھا دعا نوری یعنی اتر دسمبر اس آپ نے آخری رات دیکھا سیلیبریشن اس وقت شراب پیا گیا ناچ گانا دیکھا فیس بک اسا برت چلائی کلان سیلیبریشن دوست دوست گوخ کسا سے کنے ہو ماں تیری بغاوت کیونکہ ہمارے سامنے قوم سمود کی ہشتی ہے ہمارے سامنے قوم آگ کی ہشتی ہے کرو سیلیبریشن نہ تو گھنٹا گرس نہ بھیڑ بجا یا پہلے آسان چکے بھیڑ بجا تجھے شراب ٹھیک دیکھو اللہ تعالیٰ کا جب جلال پھراتا ہے وہ پھر آسمانوں کو بھی پاگل کر دیتا ہے زمین کو بھی پاگل کر دیتا ہے مشکل آپ انتظار کرو وہ دن دور نہیں جب اللہ آسمان سے پتھروں کی بارش برسائے گا اجازت تم ساتھ فوٹوگرافی کرو ارے کہیں کس وصل ایسی بد نصیب قوم ہے آج ربن کہت سے نہیں رب اچھنا طاقت سے ایک ویری ایسی بارش بند کے لیے ہیا پھاکہ مرو ہیا ربس نشنا چھن چھاڑن تم ایسی پتمن قومن تواج مسزا اشاس نسبت میں بیس کم اس نا گتھا سا نبی نسبت منا مشراؤن آج کرا ایمان صاحب دعا یا رب محمد انصر امت محمد اشاس نسبت میں بیس کم مگر اس مشرا اس بشی دپن اگر اس نبیان تو روزی محشر اس مز داقی دیت اس کچھ دیمی سن اس کتان روزو گوشن پچھو پہ اس کچھ چیئے چی کنیو نشن کوئی واللہ نسبت رسول نسبت بشی دپن ہم چی کے نیاخیت یم تای تو ان کس روز رسول اس بچ کر پریاد چی کرن سلام چتراو رسولی کریم اس واریہ چھو انیہ کیوں کابس بس کے ملکہ سوادن چھو کشیر باپ اچھا واریہ چھو کشیر ملکہ انیہ کیوں رات اس وچ وچ امت خطر دعا کر ام ایسا نہیں ام دانسر ناسر ٹکلو گیت یم نے چھانا سکن ٹائٹن مس رات اس چھانا شراب یہ کہتا ہے نسبت رسول ہے اینی شخص ونن یا رسول اللہ خدا آباد رکھے یہ سلسلہ تیری نسبت کا خدایا اشت نسبت نے بیر سی تھمت اشت تلزی تم سنیز دام نسی گنڈ کرت قیام تسمس بلائی لگو ہڑا جوانو بدکاری نیش بچائی پنن پان یا جس نسی بدکاری گئی ہیا نبیہ کری روز ماسر اسم نالمت تس کا یسی نالمت کرو نبیہ سی تو کس جس نبیہ گئی سکتو ہے شراب بدکاری بے نمازی ہرا سواگش دورے فرماؤں وہ میرا امتی ہے مشہد دبن تم خوش قسمت جوان کم یمن میں بھی اورے باہے کھولے آجاؤ میرا امتی گلے لگ جاؤ پہنہ اوسوز بھی اچھمت کے پھر بھی آپ بدکاری سے محفوظ رہے پہنہ اوسوز بھی اچھمت کے آپ شراب سے پاک رہے آجاؤ گلے لگ جاؤ خدا آباد رکھے یہ سلسلہ تیری نسمت کا وگرنہ ہم گناہگار لوگ دنیا میں پہچانے کہاں جاتے نصیر اچھا ہوا جو ہمیں مل گیا در ان کا شعیر ونم بہت بہتر ہے ہمیں در کس کا مل گیا مصطفیٰ کا نصیر اچھا ہوا جو ہمیں مل گیا در ان کا ورنہ ہم لوگ کہاں رکھتے کہاں جاتے کہاں تھمتے خدا جانے کہاں ہوتے بچے دبن تم کتنے بد نصیب روز محشر اس مزگے سے اعلان ہو گو تلاش خود پروردگار رہا کر رہے تم دیدار مگر تو چپ ایڈ بد نصیب کتنے وقت تھے ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما اوئے مزبان زاری بچھل دبن سکوتہ بد نصیب یہ نوش خدا دنیا آسنو نوش اس تکے سکوتہ بد نصیب یہ نوش نبی یہ تو نوش اس تکے جوانو دوکھے سے باہر نکلو سب کانٹ پڑا رہ جائے گا جب لاب چلے گا بنجارا اللہ سے صلح کر جاؤ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کر جاؤ
یہ در خدا ہے یہ در مصطفیٰ ہے خود کو چھوڑو اس در پر تقویٰ کر اختیار جہنمی کرن لانت پاروئی شیطان کس یم تو لاسٹ کے نقطہ بکر اختتام پر مگر یم بوجھو لاسٹ کے نقطہ پتہ دیتے ہیں جہنمی پاروئی دیتے ہیں ہو اسما گوش کہیں چلو ولو ان کا سلمی جہنم کس مالکس کس دین آلو جہنم اس مس مجھ دبر خدا یا تحت کس عذاب ہے مطلب زندہ اس عذاب چلو میرے میں انسان نارس مس دبنس اے مالک اے مالک اے مالک بس بھائی کوئی تس کالس یہ تا دنیا اس عمر چھ حیاء یہ تا دنیا اس عمر تائیں دن جہنمی جہنم کس ملکس آل اے مالک تم پر دیش آنکھ نظر دیکھ کیا دیکھ ہمیں چھوڑ دو دیکھ تیش بلن نبی ہے انہیں کھوسنا میں احناز اے ات ایمان کیا ضرور ہے عمل کیا کرون ہے بہتلا سوا دیکھ تو چو روزن ہمیش نچو موت بخاری سوچ جنتی ہے جنتی گچھن یہ تم جنتی نیام تو بچھن تم آسن پتہ رتا ہوئے گا سلاش موت یون نیام چاہشن نا جہنم ہے جہنم از گچھن تم آسن مگر موت تاکہ اس بچو اللہ تعالیٰ سو اس کا کسیر شکل مز پھر اس تا سوٹ موتس یعنی موتس کو شکل ہی دے کٹ شکل پھر اس تی کٹ کٹ جنتس تی جہنم از درمیان پت گس اعلان آہ جنتیو آہ کیاس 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 آہ جہنمیو کیاس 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 دبنک یہ پرز نو ہوا نحس یہ گو موت شایدی گشی کیا یہ گو موت باتی سمجھ اس خاص پراؤنو موت اس جنت اس جہنم درمیا جنتی ایسا مانگنی ہی تم گیسن تیوت خوش تیوت خوش دبن جنتی مرحان خوشی سیت اگر میں موت اس موت ہے شاید جہنمی گسن پریشان کے اچھنا ون مرنے ہیت اچھنا موتی دبن جہنمی گسن تیت پریشان تک ہم زدہ وہ مر جاتے گھن سے اگر موت پر موت نہ آئی ہوتی جہنم کی تیت خطرناک ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما کر جہنم اسی مغرب کی طرف دروازہ تھا تھوڑا یالا کیا اتنا ہے کیا اتنا ہے تھوڑا فرموک مشرق پارتا ہے پیلین تو تیزن نارس سٹ فرموک اگر مغرب کی طرف آک شتن وچ چنگاری زیت ریح مغرب کی طرف نیر جہنم اس دنیا اس کو ریح نظر مغرب کا لکن وقت ان کی تجشی سے دماغ کر لیت شریکوت کم عذاب ہے جہنم اس میں جہنمی میں نارو بوٹ لاغنے تو اتاش خطرناک نارو بوٹ سوائے دماغ تائیں پک لے اس کو تھن امن بدن تو کتو عذاب بدن ساری خود زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ ساری خود کم عذاب جہنم اس میں بوٹ لاغن پر دماغ اس میں پک لیت کو نحسن پر بیمار سے لاکھ جسم جہنم اس میں نشکات اس میں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو جہنمی لاش تو دور جسم فرمو کم پھچ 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 ستائیں سفر میری سفر متقین تفرمو حدیث پاک آکھ اس کرو سکاو تفسیر بھی کثیر یہ ہے تینوں تا اتنی انتے ہیں خدا من متقین پسر یہ تھی اللہ تعالیٰ بھی روز محشر اس میں ندا اے لوگو تقوی وال کت متقین کت تیت میرے آپ جماعت کیا میر اللہ تعالیٰ ان تمن پنیس خاص نور اس میں شوال پت فرما ایک روک تیگے سے تیار متقیو تو یہاں ہو بھی دیدار یہ روز محشر اس میں تقوی والن بھی دیدار کہت دن روزے محشر اس میں متقیر شرک چھنت رویت حرام نیش بچو فرزن کرن پابندی تو جیسا بھی جو داکھ متقیر کہ ہم آیت میں بوٹ کن چھو اللذین یؤمنون بالغیب یہ چھو بیاک تخشر امہ پر نماز کر قائم زکاة دیتو کھا
مال کور خرچ بہرحال ذکر میں یہ مختصر کے تشریحات میں نے ذکر گوشو اللہ تعالی چ مختصر زندگی دسمت تھا لیکن باسن س زندگی چ کر زندگی یتن میں خدا اس رسول اس وفات وین کس تو جوان الموک چیر گو نکے رب سن دروازہ شی اللہ توبک دروازہ شی اللہ پن پان بدلاؤ کہیں ایسا نہ ہو اللہ کے نبی ہمارا گریبان پکڑے مے چھ امید انشاءاللہ جوان طبقہ یس چھ یم روزن توبس پر دائم تہ قائم اللہ تعالی شاغس ناراض سنا بے شک اسی لیے تو چلے کلام اس کو چھپا ناراضگی ہے بلائی لگو یس غم پریشانی گھر گھر گھما پریشانی غم زد بس اللہ ناراض ہے اس کو آپ مناؤ نماز کے پابند بنو میں چھ امید ہم توبہ کریں گے انشاءاللہ ہاتھ کھڑا ہو جائے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله